وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد معدن الجود والکرم علیہ وسلم. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ انعام درس نمبر 546 آیت نمبر 50-52، آج کا موضوع کیا ہم اندھے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشیطان ما كانوا يعملون. تو جب ان پر ہمارا عذاب آتا رہا، کیوں نہیں عاجزی کرتے رہے؟ مگر ان کے تو دل ہی سخت ہو گئے تھے، اور جو کام وہ کرتے تھے شیطان ان کو ان کی نظروں میں آراستہ کر دکھاتا تھا. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا اخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. پھر جب انہوں نے اس نصیحت کو جو ان کو کی گئی تھی فراموش کر دیا، تو ہم نے ان پر ہر چیز کے دروازے کھول دیے، یہاں تک کہ جب ان چیزوں سے جو ان کو دی گئی تھیں خوب خوش ہو گئے، تو ہم نے ان کو ناگہاں پکڑ لیا اور وہ اس وقت مایوس ہو کر رہ گئے. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. غرض ظالم لوگوں کی جڑ کاٹ دی گئی، اور سب تعریف خدائے رب العالمین ہی کو سزاوار ہے. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَخَذَ اللَّهُ سَمْعَكُمْ وَأَبْصَارَكُمْ وَخَتَمَ عَلَى قُلُوبِكُمْ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِهِ انظُرْ كَيْفَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ ثُمَّ هُمْ يَصْدِفُونَ. ان کافروں سے کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر خدا تمہارے کان اور آنکھیں چھین لے اور تمہارے دلوں پر مہر لگا دے، تو خدا کے سوا کون سا معبود ہے جو تمہیں یہ نعمتیں پھر بخشے؟ دیکھو ہم کس کس طرح اپنی آیتیں بیان کرتے ہیں، پھر بھی یہ لوگ روگردانی کیے جاتے ہیں. قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ بَغْتَةً أَوْ جَهْرَةً هَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الظَّالِمُونَ. کہو کہ بھلا بتاؤ تو اگر تم پر خدا کا عذاب بے خبری میں یا خبر آنے کے بعد آئے، تو کیا ظالم لوگوں کے سوا کوئی اور بھی ہلاک ہوگا؟ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ
فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اور ہم جو پیغمبروں کو بھیجتے رہے ہیں تو خوشخبری سنانے اور ڈرانے کو، پھر جو شخص ایمان لائے اور نیکوکار ہو جائے تو ایسے لوگوں کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ اندھو ناک ہوں گے. والذین کذبوا بآیاتنا یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون. اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان کی نافرمانیوں کے سبب انہیں عذاب ہوگا. سامعین کرام، سورہ انعام آیت نمبر 50، قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، ولا اعلم الغیب، نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں غیب کا علم جاننے والا ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو اتباع کرتا ہوں، پیروی کرتا ہوں اس وحی کی جو میری طرف کی جاتی ہے. قل هل يستوي الاعمى والبصير، آپ ان سے کہیے کہ کیا اندھا اور آنکھوں والا دونوں برابر ہیں؟ افلا تتفکرون، کیا تم لوگ غور نہیں کرتے؟ سامعین کرام، بنیادی مضمون وہی ہے توحید کا، اور آج کا جو سبق ہے، بلکہ کل کے سبق میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا تھا کہ وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین، رسولوں کی ڈیوٹی اللہ تعالیٰ نے بتائی تھی کہ رسول کی دو حیثیتیں ہیں ابتدائی طور پہ، کہ وہ خوشخبری دینے والے ہیں اور ڈر سنانے والے ہیں، اور جو بھی پیغمبر کی بات پہ یقین کر لیتا ہے اللہ کو اپنی منزل بنا کے اللہ کے راستے پر نبی کے طریقے کے مطابق چل پڑتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو گارنٹی دیتے ہیں کہ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پہ نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ کوئی غم ہوگا. لیکن اگر کوئی پیغمبر کی بات کو نہیں مانتا یا مان لیتا ہے اور پھر اس کے تقاضے نہیں پورے کرتا اور اس کو جھٹلاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے اس کو ضرور عذاب ملے گا نافرمانی کے سبب. آج کا جو سبق ہے آپ نے ترجمہ سنا، پیغمبر سے اللہ تعالیٰ کہلوا رہا ہے کہ میں کوئی خاص انسان نہیں ہوں، عام تمہاری طرح میں ایک یعنی اللہ تعالیٰ کا ایک بندہ ہوں، نہ میں تمہیں یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، نہ میں علم غیب رکھتا ہوں، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، یعنی یہ تمام حیثیتیں نہیں ہیں. دیکھیں، پیغمبر انسان کو اللہ تعالیٰ اسی لیے پیغمبر انسان کو پیغمبر اس لیے بناتا ہے کہ وہ عام لوگ اس سے سبق حاصل کریں. اگر پیغمبر کے حالات ہم سے مختلف ہوتے، مثال کے طور پہ وہ بے پناہ مال و دولت کے مالک ہوتے، تو پھر ہم یہ کہہ سکتے تھے کہ بھئی وہ تو ان کو تو کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے، ان کے تو خزانے بھرے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت دیا ہوا ہے. تو ہم ایک اعتراض، یعنی دیکھیں پیغمبر ہوتا ہے اتباع کے لیے، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے کسی پیغمبر کو نہیں بھجوایا لیکن اس لیے کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم سے. تو پیغمبر واجب الاتباع ہوتا ہے، اس کی اتباع کیا جانا ہوتا ہے اور اسی میں انسان کی کامیابی ہے. تو پیغمبر کے حالات، ظاہری حالات ہماری طرح کے ہیں، ہم بھی انسان ہیں، انسان کی جنس سے ہیں وہ بھی ہیں، مرتبے میں تو فرق ہے، اس میں تو کوئی یعنی کوئی سوال نہیں ہے نا. مرتبے، بلند مرتبوں کے مالک ہیں وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن بات یہ ہے کہ پیغمبر جو ہوتا ہے وہ انسان کی جن سے ہی ہوتا ہے. لقد ارسلنا فیکم رسولا منکم، ہم نے ایسا رسول بھجوایا جو تمہیں میں سے ہے. تو بہرحال یا علم غیب کا جہاں تک تعلق ہے، تو یہ اگرچہ آج کل ہمارے اختلافی مسئلہ ہے، لیکن بات یہ ہے سب لوگ یہ مانتے ہیں کہ ذاتی پیغمبر کو جو علم دیا گیا ہے وہ عطائی ہے،
اللہ کا علم ہے اللہ تعالیٰ ولیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے اپنے بندوں سے جس کو چاہتا ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ پھر جنس جو ہے وہ فرشتہ نہیں ہے، انسانی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس یعنی پیغمبر کے زبان سے اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ دیکھو اصل چیز جو ہے وہ ہدایت کا اتباع ہے، اور انسان کی کامیابی اسی میں ہے۔ اور جو سورہ انعام کا مرکزی نقطہ ہے توحید، اور توحید کے بعد ہدایت خداوندی، یعنی اللہ کا حکم لا الہ الا اللہ، پھر وہ اللہ کی بندگی کیسے کی جائے، وہ کون سے احکامات ہیں، تو وہ پھر ہمیں اسلام بتاتا ہے ہدایت۔ ان الدین عند اللہ الاسلام ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین، جس نے بھی اسلام کے ماں سوا کوئی اور طرز ڈھونڈ لیا تو اسے قبول نہیں کیا جائے گا، اور انجام کار وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ بہرحال تو ان اتبع الا ما یوحا الی، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دیکھو میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں، یعنی میں ہدایت خداوندی کا پابند ہوں، اور یہ صرف پیغمبر کی بات نہیں ہے، سامنے کرم پیغمبر کا بڑا مرتبہ جو ہوتا ہے وہ بندگی کا ہوتا ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، یعنی معراج کا واقعہ جو قرآن بیان کرتا ہے کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی۔ تو بہرحال یہ ایک بندگی ایسی چیز ہے جو ہم تو نہیں کرنا چاہتے، بالکل واضح طور پہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ہم بندہ نہیں بننا چاہتے، ہم خدا بننا چاہتے ہیں۔ ہم میں سے ہر شخص جو ہے اس نے اپنے آپ کو خدا بنایا ہے، اگرچہ ظاہری طور پہ ہم ایسا سمجھتے نہیں ہیں، لیکن دراصل ہم خود یعنی خدائی کر رہے ہیں۔ واضح الفاظ میں میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کسی کو تو احساس ہو جائے کہ بھئی یہ اپنے اوپر خدائی کرنا ٹھیک نہیں ہے، بندگی کی ضرورت ہے، انسان کی کامیابی بندگی میں ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس میں فرمایا بھی ہے کہ پیغمبر سے کہ قل هل یستوی الاعمی والبصیر، اندھے اور بہرے برابر نہیں ہو سکتے، کیا اندھے اور بہرے برابر ہیں؟ اندھا کون ہے؟ جو ہدایت خداوندی سے منہ موڑ لیتا ہے وہ اندھا بن جاتا ہے، جو ہدایت خداوندی کو قبول کر لیتا ہے قرآن کی روشنی سے، اپنی قرآن کی روشنی میں اپنی زندگی گزارتا ہے، قرآن سے ہدایت لے کے زندگی گزارتا ہے، یہ بینا ہے۔ هل یستوی الاعمی والبصیر، اس وقت دیکھیں ساتھ ساتھ آپ اپنے آپ کو بھی دیکھتے رہیں، اس وقت یہ 150 کروڑ مسلمان جو ہیں یہ اندھے ہیں، یہ قرآن سے ہدایت لینے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ مرضی کی زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں، اور اس کو ذرا آپ نے بھی دیکھنا ہوگا، سوچنا ہوگا، سمجھنا ہوگا۔ تو افلا تتفکرون، کیا تم لوگ فکر نہیں کرتے، غور نہیں کرتے؟ تو دیکھیں یہی جو غور نہ کرنا ہے یہ ہماری بربادی کا سبب ہے، بہت بڑا سبب ہے کہ ہم لوگ غور نہیں کرتے۔ سب سے پہلے غور ہم اپنے حقیقت پر نہیں کرتے کہ ہم کون ہیں۔ انسان تو اس میں تو امانت الہیہ ہے، ونفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین، اور جب اس میں میں روح پھونک دوں تو تم نے اس کو سجدہ کرنا ہے۔ کسی اور مخلوق میں ایسی بات نہیں ہے سامنے کرام، یا اس کے لیے ایسی بات نہیں، یا یہ مرتبہ کسی مخلوق کو نہیں حاصل۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، یہ مرتبہ صرف حضرت انسان کا ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، اور فضیلت بھی اللہ تعالیٰ نے اسی بنا اس کو دی ہے، مسجود ملائکہ ہے۔ تو بہرحال جب انسان آ جاتا ہے اس کو چاہیے کہ یہ وہی یعنی ہدایت کا اتباع کرے، اور یہی وہ وعدہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے پہلے انسان سے لیا تھا۔ اہبتوا منہا فاما یأتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اے آدم جاؤ تم
یہاں سے جاؤ دنیا میں، اور تم اپنے مقصد میں اگر کامیابی چاہتے ہو تو ان ہدایات کے مطابق زندگی گزارنا جو میں تمہیں بھجواؤں گا، میری طرف سے جو آئیں اس کے مطابق۔ اب ان اتبع الا ما یوحا الی، اب یہ بات اور وہ اللہ تعالیٰ کی بات۔ فاما یاتینکم منی ہدن فمن تبع ہدایا، یہ دونوں باتیں ایک سی ہیں۔ اور اس وقت بھی سامعین کرام اس میں ہمارے لیے مضمون ہے کہ ہم سوچیں، غور کریں، اپنی حقیقت پر سوچیں، اپنے مولا سے رابطہ کریں، مولا کے مقصد کو جانیں، اور پھر اس مقصد کے لیے اپنی زندگی وقف کر دیں، اور اندھے نہ بنے، بینا بن جائیں۔ بینائی جو ہے قرآن ہمیں دے گا، قرآن کی روشنی سے اگر ہم قرآن کی روشنی کو اگر ہم اپنے آنکھوں کا نور بنا لیں گے تو ہم بینا ہو جائیں گے، دل جو ہے منور ہو جائے گا۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ دوسری آیت وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ، اور ان کو آپ ڈرائیے، انذر بِهِ، اس قرآن سے ڈرائیں۔ یہ بِهِ، بہرحال میں پہلے ترجمہ کر دوں پھر تھوڑی سی بات کرتے ہیں۔ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ، آپ ڈرائیے اس کے ذریعے ان لوگوں کو جو ڈرتے ہیں، أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ، کہ رب کے سامنے وہ اس حال میں پیش کیے جائیں گے کہ لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع، کہ اللہ کے سوا نہ ان کا کوئی ایسا حامی و مددگار ہوگا یا ان کی کوئی سفارش کرے گا اللہ کے سوا، لعلہم یتقون، شاید یہ بچ جائیں، تقوی کی روش اختیار کر لیں۔ تو دیکھیں اس میں مضمون، یہ بھی ہمارے لیے مضمون ہے، وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ، آپ ڈرائیے ان لوگوں کو اس کے ذریعے، کس کے ذریعے، اس وحی کے ذریعے۔ وَأَنذِرْ بِالْقُرْآنِ مَن يَخَافُ وَعِيدِ، اور آپ اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو ڈرائیں جو میرے ڈراوے سے ڈرتا ہے، يَخَافُ وَعِيدِ۔ تو دیکھیں یہاں جو آیت آئے ہے ایک، یعنی 51 نمبر کی جو ہم پڑھ رہے ہیں، یخافون، ان لوگوں کو ڈرائیں، یخافون ان یحشروا الی ربہم، اب یہ ایک کیفیت جو ہے یہ ہماری کم از کم نہیں ہے، یعنی یہ ہمارا نہ احساس ہے، نہ ہم احساس، نہ یقین ہے ہماری کہ ہم ایک دن ہوگا کہ رب کے حضور ہمیں کھڑا کیا جائے گا، اور اس دن ہمارا کوئی دوست اور سفارش کرنے والا اللہ کے سوا نہیں ہوگا۔ دیکھیں سفارش اور مدد یہ صرف اللہ کی اجازت سے ہوگی۔ اگر کوئی کسی کی سفارش کرے گا، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، آیت الکرسی کا مضمون ہے نا، من ذا الذی، کون ہے جو سفارش کرے اللہ کے دربار میں کسی کی بھی، لیکن اس کے حکم کے ساتھ ہوگی سفارش، اللہ راضی ہوگا تو تب آپ کی سفارش ہوگی۔ اللہ کو آپ نے ناراض کیا ہوگا تو آپ کی سفارش کوئی نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ اجازت ہی نہیں دے گا۔ لیکن یہ ایک یعنی سوچنے کا مقام ہے کہ ان یحشروا الی ربہم، یخافون، الذین یخافون ان یحشروا الی ربہم، کہ یہ اپنے رب کی طرف جمع کیے جائیں گے، الی ربہم، لیس لہم من دونہ ولی ولا شفیع لعلہم یتقون، ان کا اللہ کے سوا کوئی مددگار اور دوست نہیں ہوگا تاکہ یہ بچ جائے۔ تو بہرحال اس آیت کا جو یعنی مفہوم ہے اس پہ ہمیں سمجھنا چاہیے۔ ہم یعنی پہلی تو بات یہ ہے کہ ہم ان لوگوں میں نہیں ہیں جو اس بات سے ڈریں کہ ہمیں رب کے سامنے کھڑا ہونا ہوگا جس دن ہمارا کوئی سفارش ہی نہیں ہوگا۔ ایک بات تو یہ طے کر لیں نا کہ ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان لوگوں کو ڈرائیں، وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ، لیکن ہمارا تو شمار، ہمیں تو کوئی خوف اور ڈر ہے نہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا۔ سچی بات ہے، لیکن سچی بات کو سچی سمجھے،
اس کو جھٹلایا نہ کریں. اور یہ تو ایسی باتیں ہیں جس کو ہم جھٹلانا بھی نہیں چاہتے اور اس پر کوئی ریسپانس بھی نہیں دینا چاہتے. جو بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کوئی ڈر کی باتیں بیان فرمائی ہیں یا کوئی امید کی باتیں ہیں، خوشخبری کی باتیں ہیں، ان دونوں سے ہم لا تعلق ہیں. ہمیں نہ جنت کا کوئی لالچ ہے نہ دوزخ کا کوئی ڈر ہے، حقیقی بات یہ ہے. تو پھر یہ ہے کہ پیغمبر کی تعلیم ہمارے لیے بیکار ہے. تھوڑا سا رک کے اس بات پہ تو سوچیں آپ، پیغمبر کی تعلیم تو ایز اٹ از موجود ہے، یعنی اللہ کا کلام، ہدایت خداوندی اور نبی کا طریقہ، یہ دونوں چیزیں محفوظ ہیں. لیکن ہمیں چونکہ یقین نہیں ہے تو وہ ڈر جو سنایا جاتا ہے وہ ہمارے کسی کام کا نہیں ہے. لعلہم یتقون، اس میں یعنی مضمون یہ بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے تاکہ یہ اس میں ان میں صفت تقویٰ پیدا ہو جائے. اب وہ صفت تقویٰ ہم میں پیدا ہو نہیں رہی. ہم کامیابی دراصل میں آخرت کی نہیں سمجھتے، دنیا میں کامیابی جو ہے ہماری نظر میں اصل کامیابی ہے. اس بات پہ تھوڑا غور کریں. ہم دعوت فکر میں آپ کو دے رہا ہوں تو آپ غور کریں اس بات پہ. یعنی دیکھیں اس وقت جو پیغمبر کا ڈر ہے، جو ڈرا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول، وہ ہم پر کوئی اثر نہیں کر رہا کیونکہ ہم تو ڈرتے ہی نہیں ہیں کہ رب کے حضور ہم نے کھڑے ہونا ہے. آپ بتا دیں، آپ اس میری بات کو جھٹلا دیں کہ نہیں یہ بات غلط ہے. ہم تو باقاعدہ ڈرتے ہیں، ہمیں تو لمحہ لمحہ جو ہے وہ ڈر ستا رہا ہے کہ کیا ہوگا جب میں رب العالمین کے سامنے کھڑا ہوں گا یا کھڑی ہوں گی. آپ کو یہ ڈر ہے؟ کبھی آپ نے سوچا ہے؟ بالکل نہیں ہے. تو اب نتیجہ کیا ہے کہ یہ قرآن اور حدیث اور یہ ساری باتیں ہمارے لیے کوئی بے اثر ہے. مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر. تو بہرحال سوچیں آپ اس بات. اگلی جو آیت ہے، وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَا. آپ اپنے آپ سے دور نہ ہٹائیے ان لوگوں کو جو رب کو اپنے پکارتے رہتے ہیں صبح و شام اور چاہتے ہیں اس کا مکھڑا ذات. یریدون وجہ، ما علیک من حسابہم من شین، ان کے حساب میں کسی چیز کی ذمہ داری آپ پر نہیں ہے. وما من حسابے کا علیہم من شین، اور آپ کا حساب ان کے ذمہ نہیں ہے، ان کا حساب آپ کے ذمہ نہیں ہے اور آپ کا حساب. تو فَتَطْرُدَهُمْ، تو آپ ان کو اگر اپنے آپ سے الگ کر لیں گے تو آپ ان لوگوں میں سے ہو جائیں گے جو حق تلفی کرنے والے ہیں. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. دیکھیں یہ بظاہر تو آیت کا خطاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے اور اس میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیں بہت سی جگہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ حضور سے خطاب ہوتا ہے لیکن حضور کی شانی وہ نہیں ہوتی جو بیان کی جا رہی ہے. یہ امکانات ہم سے ہو سکتے ہیں، حضور کی امتیوں سے ہو سکتے ہیں. وہ لالچ میں آ سکتے ہیں، وہ دباؤ میں آ سکتے ہیں، وہ ان لوگوں کو اپنی محفل سے ہٹانے کا سوچ سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں، یعنی یہ خطاب جو ہے ہمیں ہے دراصل، یعنی داعیان الی الحق کے لیے ہے، حضور کے سچے امتیوں کے لیے ہے جو دین کی تبلیغ کا کام سر انجام دے رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں فرما رہا ہے کہ دیکھو جو لوگ مخلص ہیں اور جو اللہ کے ساتھ مخلص ہیں اور جنہوں نے زندگی اللہ کے لیے خاص کر رکھی ہے، ظاہری حالت، مالی حالت یا پوزیشن کے حساب سے، اگر وہ دنیا کے کم درجے میں بھی ہوں، پیسے نہ ہوں ان کے پاس، کوئی رتبہ نہ ہو، تو اس کی کوئی بات نہیں اے مبلغ، تم اپنی ان کے ساتھ جڑے رکھنا
اور اپنے ان کو اپنے ساتھ جوڑے رکھنا، ان کو اپنی محفل سے نہ ہٹانا، اور ان کے ساتھ اچھے سلوک کا مظاہرہ کرنا. اور بات یہ ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم تو اپنے اعمال کے جواب دے ہو میرے سامنے، اور وہ اپنے اعمال کے جواب دے ہیں. تم سے ان کے اعمال کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، اور نہ ان سے تمہارے بارے میں پوچھا جائے گا. ما علیک من حسابہم شیء، لیکن اگر کوئی ایسا کر لے تو پھر یہ حق تلفی ہوگی. فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. تو دراصل اس کا خطاب جو ہے، ظاہر ہے سامعین کرام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تو دیکھیں ایک مختصر زندگی تھی، اور وہ ذات با کمال تھی، اور اخلاق کے بلند ترین درجے پر تھی، اور ان کو سب کچھ معلوم تھا. ظاہر ہے کہ وہ تو ازلی ہدایت یافتہ تھے، اس بات کا تو امکان نہیں تھا کہ وہ کسی بھی اللہ کے چاہنے والے کو اپنے مجلس سے ہٹا دیں. کوئی امکان تھا؟ نو. یہ تو بہت بڑا الزام ہو گیا اگر آپ کہتے ہیں کہ تھا امکان، یا انہوں نے ایسا سوچا. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ دیکھیں، میں نے آپ کو کہا ہے کہ اب ظاہر ہے کہ خطاب جو ہے مبلغ سے ہے، اور وہ جو امتی ہیں ان سے خطاب ہے، اور ان کو اللہ تعالیٰ ایک راہ ہدایت دے رہے ہیں کہ دیکھو جو میرے چاہنے والے ہیں ان سے تم جڑ کے رہنا، ان کو اپنی مجلس سے نہ نکالنا. میں تلاوت کرتا ہوں صاحبِ کرام، پھر وقت ہوا تو تھوڑا سا اور بھی سبق پڑھ لیں گے. اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الاعمى والبصير افلا تتفکرون وانذر به الذین یخافون ان یحشروا الی ربهم لیس لهم من دونه ولی ولا شفیع لعلهم یتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. ترجمہ سنا دیں. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تمہیں یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس خزانے ہیں اللہ کے، ولا اعلم الغیب، اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں غیب جانتا ہوں ذاتی طور پہ. ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں. ان اتبع الا ما یوحا الی، میں تو پیروی کرتا ہوں اس تعلیم کی جو میرے اوپر وحی کی جاتی ہے. قل هل يستوي الاعمى والبصير، آپ کہہ دیجئے کہ کیا اندھے اور بینا برابر ہیں؟ افلا تتفکرون، کیا تم سوچتے نہیں؟ وانذر به الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم،
اور آپ ڈر سنائیے اس قرآن کے ذریعے لوگوں کو، خبردار کیجئے ان لوگوں کو جو ڈرتے رہتے ہیں کہ ان کو رب کے حضور جمع کیا جائے گا۔ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، ان کے لیے اللہ کے سوا اس وقت کوئی دوست اور کوئی سفارشی نہیں ہوگا، تاکہ ان کو ڈر سنائیے تاکہ یہ صفت تقوی اندر اپنے اندر پیدا کر لیں۔ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ، اور آپ اپنے آپ سے الگ نہ کیجئے جو اپنے رب کو پکارتے رہتے ہیں صبح و شام۔ یُرِیدُونَ وَجْهَا، وہ اللہ کی ذات کے طلبگار ہیں، اللہ کی رضا کے، اللہ کے چہرے کے، یہ سارے معنی ہیں۔ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ، آپ کے ذمہ ہے ان کا کوئی حساب نہیں ہے۔ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ، آپ کا حساب ان کے ذمہ کچھ بھی نہیں ہے۔ فَتَطْرُدَهُمْ، اگر آپ ایسا کرو گے، فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ، تو آپ حق تلفی کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ تھوڑا سا میں آپ کو عرض کروں، یہ یعنی یہ انتہائی سفارش ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ جو اللہ کا چاہنے والا ہے اور اللہ کی رضا، اس کی ذات اور اس کے قرب کا متمنی ہے، ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ دیکھیں کتنا شفقت فرما رہے ہیں کہ تم ایسے لوگوں کو، اے داعی الی الحق، اپنی مجلس سے نہ ہٹانا۔ تو بہرحال آپ ایسے بن جائیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی سفارش کرے اور آپ اللہ کے محبوب ہو۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الاعمى والبصير افلا تتفكرون۔ کہہ دو کہ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ تعالیٰ کے خزانے ہیں، اور نہ یہ کہ میں غیب جانتا ہوں، اور نہ تم سے یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، میں تو صرف اس حکم پر چلتا ہوں جو مجھے خدا کی طرف سے آتا ہے۔ کہہ دو کہ بھلا اندھا اور آنکھ والا برابر ہوتے ہیں، تو پھر تم غور کیوں نہیں کرتے؟ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ اور جو لوگ خوف رکھتے ہیں کہ اپنے پروردگار کے روبرو حاضر کیے جائیں گے، اور جانتے ہیں کہ اس کے سوا نہ تو ان کا کوئی دوست ہوگا اور نہ سفارش کرنے والا، ان کو اس قرآن کے ذریعے سے نصیحت کرو تاکہ پرہیزگار بنے۔ وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ مَا عَلَيْكَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَمَا مِنْ حِسَابِكَ عَلَيْهِمْ مِنْ شَيْءٍ فَتَطْرُدَهُمْ
فَتَطْرُدَهُمْ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ اور جو لوگ صبح و شام اپنے پروردگار سے دعا کرتے ہیں اور اس کی ذات کے طالب ہیں ان کو اپنے پاس سے مت نکالو، ان کے حساب اعمال کی جواب دہی تم پر کچھ نہیں اور تمہارے حساب کی جواب دہی ان پر کچھ نہیں، بس ایسا نہ کرنا، اگر ان کو نکالو گے تو ظالموں میں ہو جاؤ گے۔ سامع کرام، اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا، اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔